सैयदा उम्मे हानी रदी अल्लाह ताला अन्हा का ये मकान आलीशान था और मेराज पे जाने से पहले हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इन्हीं के घर में आराम फरमा थे जहाँ में कैफ अंतुम खैर माशाल्लाह कैफ से है कैफ उमूर माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह लक वल मुल्क ला शरीक लक लब्बैक। मुफ्ती कासिम साहब दामत बरकातुहुल आलिया फ्रॉम इंग्लैंड से हमारे साथ हैं इस वक्त। मोहसिन उलमा अहले सुन्नत मोहम्मद सबीर भाई भी हमारे साथ हैं माशाल्लाह। उम्रे के इहराम की नियत करता हूँ मैं उम्रे की है। इब्राहिम भाई ने अंग्रेजी पानी लिया है चीफ से चिबला मुफ्ती साहब के पास पानी है जूसेस वगैरह लिए हैं और हमारे सगीर भाई ने आपको सेहत दे जुबैर भाई आमीन। हमें नाइस मकामात की और असल ये इलाका है पूरा ये जो देख रहे हैं यहाँ पर सैयदा खदीजा बिनते खुवैलिद रदी अल्लाह ताला अन्हा का मकान आलीशान था। मैं ये मस्जिद जुल्हुलैफा है और हमारा स्टे जुल्हुलैफा में है इस वक्त। इस मकाम पर आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उमरा और हज का एहराम बांधना नियत करना साबित है। आज के मेहमान खास से मुलाकात भी करवाते हैं। मुफ्ती कासिम साहब दामत बरकातुहुल आलिया फ्रॉम इंग्लैंड से हमारे साथ हैं इस वक्त और मोहसिन उलमा अहले सुन्नत सबीर भाई भी हमारे साथ हैं माशाल्लाह। और हमारे साथ इब्राहिम भाई जो सगीर भाई के नूर नज़र हैं शहजादा हैं माशाल्लाह और बड़े प्यारे क्विट इस्लामी भाई हैं। मुफ्ती साहब के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हमारा तारीख़ी सफ़र रहेगा। आइए चलिए हम सफ़र का आगाज़ करते हैं। मुफ्ती साहब आ गए सगीर भाई भी आ गए। नाजरीन यहाँ से हमारा सफ़र शुरू हो चुका है। उस्तादुल उलमा क़िबला मुफ्ती कासिम साहब दामत बरकातुहुल आलिया फ्रॉम इंग्लैंड से हमारे साथ हैं और एक बहुत अहम टॉपिक पे इंशाअल्लाह हम कलाम भी करेंगे कि दुनिया में बसने वाले तमाम अवाम अहले सुन्नत को इसका फ़ायदा होगा। कि देखें मक्के मदीने में सफ़र करने वाले ला इल्मी के बिना पर बहुत सारे गुनाह में लोग मुब्तला हो जाते हैं। हुदूद हरम की क्या ताज़ीम है, मिकात किसको कहते हैं, हिल किसको कहते हैं, आफाकी कौन है, तो वो कौन सी गुफ्तगू होगी हज उम्रे के हवाले से इंशाअल्लाह आप समाअत करें। मुकम्मल वीडियो ज़रूर देखिएगा इंशाअल्लाह यकीनन आपके इल्म में इजाफा होगा और मज़ा नहीं मज़े को मज़ा आएगा। और आपने देखा होगा मेरे सर पे टोपी मैंने पहना हुआ है, एहराम में भी हूँ। आप सोच रहे होंगे एहराम में तो टोपी नहीं पहनी जाती, तो नीयत से पहले आप टोपी पहन सकते हैं। तो हमने अभी तक नीयत नहीं की है इसलिए टोपी हमने पहन रखी थी। अब नीयत अब करने जा रहे हैं तो हम टोपी जो है वो उतार देंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं उम्रे के इहराम की नियत करता हूँ। मैं उम्रे की एहराम की नियत करता हूँ। अल्लाह ताला इस उम्रे को मेरे लिए आसान फरमाए। अल्लाह ताला इस उम्रे को हमारे लिए आसान फरमाए और कबूल भी फरमाए। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। नाज़रीन यहाँ से हम कुछ खाने पीने खुर्दो नोश की अशिया यहाँ से हम लेंगे, परचेस करेंगे। के बाद आगे का सफ़र होगा, जाहिर है 4-4.5 घंटे का सफ़र है। यह हम सूक में दाखिल हो चुके हैं। कभी भी आप सफ़र में हों और सफ़र कर रहे हों आप और अनजान इलाके में हो तो फिर ये तवक्को ना रखिए कि आगे से ले लेंगे। अगर सामान की ज़रूरत हो, पानी वगैरह, जूसेस वगैरह, खाने पीने की अशिया, तो पहले फुर्सत में इसको लेके गाड़ी में रखने। आप ज़रूरत की बहुत सारी अशिया यहाँ से मिल जाती हैं। इस तरह का चप्पल हमने परचेस किया है क्योंकि हम शूज़ पहन कर आए थे, चप्पल घर से लेना भूल गए थे, तो हमने यहाँ से चप्पल परचेस किया है और ये हमने पहन भी लिया है। ये बैग वगैरह है। उम्रे के दौरान एहराम के ऊपर बांधने में काफ़ी फ़ायदा होता है हाजी का कि इसमें मोबाइल, चार्जर और पर्स, चाबियाँ वगैरह ईजी आप रख सकते हैं। एहराम की गिरफ्त करने की नीयत से नहीं बांधना चाहिए, इस नीयत से बांधें कि हम इसमें ज़रूरत की अशिया रख सकेंगे। एक तो ये क्या भैया दिखाइएगा
ابراہیم بھائی نے ایک کوک پرنگل انگریزی پانی لیا ہے چیف سے. قبلہ مفتی صاحب کے پاس پانی ہے, جوسز وغیرہ لیے ہیں, اور ہمارے صغیر بھائی نے چپلیں لی چینج لیے ہیں. ہم تینوں نے یہیں سے پرچیز کیا ہے چپلیں. کہ بعض لوگ سوال کرتے ہیں احرام تو یہ سننے میں آیا ہے کہ بغیر سلا ہونا چاہیے, تو یہ بیلٹ, تو بھیا بیلٹ جو ہے وہ لباس میں نہیں آتا ہے. یہاں ہم آ چکے ہیں, مفتی صاحب پہلے سے آگے, اور یہ ہم نے ڈور کلوز کیا, گاڑی سٹارٹ کی جناب. یہ تو نام میٹھی ہے, نام میٹھی ہے. سائڈ والا ونڈو ہے اس کا کھول. ابھی کھول. ناظرین, ہمارا سفر جاری ہے مدینہ سے مکہ المکرمہ کی جانب. راستے میں یہ ایک زیارت آتی ہے بیر الماشی. یہاں پر آقائے نامدار مدینے کے تاجدار صلی اللہ علیہ وسلم کا قیام ہوا تھا. آئیے چلیے اس مقام کا وزٹ کرتے ہیں اور ناظرین کو بھی دکھاتے ہیں. چلیں حضرت. جی جی. صغیر بھائی کے چھوٹے بیٹے مفتی صاحب بھی آ چکے ہیں, اور ہم اس مقام خاص کی طرف بڑھ رہے ہیں جس مقام کو مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے نورانی قدموں سے شرف بخشا ہے. اور یہاں پر 800 سال پرانی عمارت آج بھی موجود ہے. یہ دیکھ رہے ہیں آپ, دور قدیمہ کی عمارت ہے. لیکن مکہ مدینہ آنے والے جو عاشقان رسول ہیں, میرے خیال سے لاکھوں میں کوئی ہوگا جو جانتا ہوگا, جو مورخین حضرات کی کتابوں کو پڑھتے ہیں, تاریخ پر گہری جن کی نظر ہے, وہ تو یہاں پر آ جاتے ہیں, لیکن عوام کا یہاں پر آنا مشکل ہے. یہ دیکھیں, جو معنی ہے اردو کے اندر ہاں وہ ہے چلنے والا. آئے ہائے, مشا یمشی سے ہے ماشاءاللہ. ماشی, اس میں فائل کا سیکھا چلنے والا. اب اس میں بھی کوئی حکمت ہوگی, اس کا نام بالکل, یعنی ماشی رکھا گیا. واہ. بیر الماشی, چلنے والا کنواں. ہاں جی جی. چلنے والا کنواں, یہ اس زمانے کا کوئی خاص کمرہ تھا. یہ دیکھ, ماشاءاللہ. ماشاءاللہ جی. اس طرف کنواں ہے بیر الماشی کا. یہ ہے بیر الماشی, یہ بیر الماشی کا کنواں ہے. وعلیکم السلام, کیف انتم خیر ماشاءاللہ, کیف صحت, کیف امور ماشاءاللہ. كيف الحال؟ كويس الحمد مية لله مية. الحمد اشرب لله. شاي قهوة. جزاك الله, الله يعطيك العافية. الله اشرب تكلم. شاي قهوة. ماشاء اللہ. استاذ العلماء from بريطانيا. ما شاء الله تبارك الله تشرفنا هو فيك. جالس العرب اللهم مشهور ومعروف. الله يسعدك يا حبيبي, شكرا لك, تشرفنا فيك يا حبيبي. الله يسعدك, اشرب شاي قهوة يا حبيبي. جزاك الله. ما اسمك يا حبيب؟ اسمي صالح. صالح, ما شاء الله. صالح. الله يعطيك الله العافية. يصلحك يا الله حبيبي. يعطيك يسمى العافية. باسمي, الله يسمى باسمك. الله يجزاك خير يا حبيبي, شكرا لك يا حبيبي. آمین. شكرا لكم, سلام عليكم. بیر الماشی کے یہ عرب تھے جو ماشاءاللہ کافی مہمان نواز ہیں, اور دیکھیں ان کے اخلاق حسنہ سے بخوبی پتہ چل گیا ہمیں کہ حضور کا قیام یہاں کیوں ہوا تھا. ہاں, کہ یہ لوگ اخلاق والے ہیں بیر الماشی کے. اب ہم اندر تھے, وہ گاڑی باہر سے روک کر آیا ہم سے ملنے کے لیے. قبلہ مفتی صاحب سے بھی ملا, مجھ سے بھی ملا, اور کہہ رہا کہ نہیں گھر پہ کھانے پینے کے لیے, چائے کے لیے چلو. تو وہ تو مکمل نیت کے ساتھ آیا تھا, لیکن ہمارے پاس وقت نہیں ہے. مدینہ کے لیے تو ناظرین بیر الماشی کا وزٹ کیجئے گا, بہت مزہ آئے گا. میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی گزرگاہ ہے. امام کہتے ہیں گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر, گزرے جس راہ سے وہ سید والا ہو کر, رہ گئی ساری زمین عنبر سارا ہو کر. کس طرح پاؤں رکھوں اے صاحب بصیرت, آنکھیں بچھی ہوئی ہے ہر جا تیری گلی میں. ہاں جی, چلیں مفتی صاحب بیٹھے. جزاک اللہ. اللہ آپ کو صحت دے زبیر بھائی. آمین. ہمیں ان نائس مقامات کی زیارت کرا رہے ہیں. ماشاءاللہ. اللہ آپ کو آخرت کی منزلیں بھی آسان کرے. آمین آمین یہ آمین. ہمارا ناظرین, ایک محطے پہ ہم نے اسٹے کیا ہے, اور محطہ بولتے ہیں پیٹرول پمپ کو. نماز مغرب بھی ہم نے ادا کی. یہاں پر یہ مسجد ہے,
और ये है पाकिस्तानी मताम, यानी पाकिस्तानी होटल यहाँ पर है। ये देखें आप, तो यहाँ पे देखते हैं खाने में क्या है। तो खाना खाने के बाद इंशाअल्लाह आगे का विजिट करेंगे। मताम बदरिया पाकिस्तानी होटल। हाउ आर यू? आप ऑर्डर दे दिए? ऑर्डर दे दिए? हाँ। मुफ्ती साहब यहाँ बैठे हैं। मुफ्ती साहब क्या ऑर्डर दिया आपने? ऑर्डर किया है यहाँ पर बिरयानी, हाँ, और चिकन भी ऑर्डर किया, और मटन कढ़ाई ऑर्डर की है। सगीर भाई आपने भी कुछ अलग से दिया या? नहीं, हमने सिर्फ अपने छोटे क्या बात है? बर्तन भी थोड़ा से ले आऊँ ना। اوكي دے رہا ہے और ये रोटी भी। چاپ روٹی گرم روٹی بنا मुफ्ती साहब का ऑर्डर आ चुका है। जो इन्होंने ऑर्डर किया था ये पुलाव है मेरे ख्याल से, और ये मटन कढ़ाई है, ये मंदी है, चिकन मंदी। शुरू करें। محمد محمد نامی محمد نامی محمد جس طرح ملتے ہیں لب نام محمد کے سبب کاش مل جائیں ہم سب نام محمد کے سبب نامی محمد۔ नाज़रीन, अल्लाह पाक के एहसान अज़ीम है, उसके करम से फ़ज़ल से हम इस वक्त हरम काबा के सामने हैं। और अभी हमने वज़ू खाने में वज़ू किया है, और वज़ू करने के बाद हम हरम काबा की तरफ बढ़ रहे हैं। याद रखिएगा, काबा मुशर्रफ़ा पे जब नज़र पड़े और बंदा जो भी दुआ करे उसकी दुआ कबूल है। रवायतों में यह भी आता है कि बल्कि जब जब काबे पे नज़र पड़े और वो दुआ करे तो वो उसकी दुआ कबूल है। ये हम अंदरूनी इलाके में आ चुके हैं, बिल्कुल हम काबा मुशर्रफ़ा के करीब आ चुके हैं। नाज़रीन, जब भी यहाँ से आप गुज़रें तो ये इस पिलर की डिज़ाइन देख लें। इस पे लंबी लंबी धारियाँ बनी हैं, ये और ये दोनों का डिज़ाइन देख लें आप। आम खम्भों से ये खम्भा बिल्कुल डिफरेंट है। ये देखिए, एक ये है और इसी के सामने एक ये दोनों खम्भे हैं, इसके दरमियान से हम गुज़र रहे हैं। और ये मकाम ख़ास है जहाँ पे मैं इस वक्त खड़ा हूँ, ये मकाम ख़ास है। हज़रत अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम की सिस्टर सैयदा उम्मे हानी रदी अल्लाह ताला अन्हा का ये मकान आलीशान था। और मेराज पे जाने से पहले हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम इन्हीं के घर में आराम फरमा थे जहाँ मैं इस वक्त खड़ा हूँ। और यहीं से प्यारे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेराज का सफ़र हुआ था। ये है मकाम उम्मे हानी रदी अल्लाह ताला अन्हा। इन दो खम्भों का नक्शा आप जहन में रखें। बाकी जो खम्भे हैं उसके पिलर्स वगैरह बिल्कुल प्लेन है, लेकिन इन दोनों खम्भों पे धारीदार डिज़ाइन बना हुआ है। काबे पे पड़ी जब पहली नजर, क्या चीज़ है दुनिया भूल गया, मफलूज हूँ मैं सब होशो खिरद, क्या चीज़ है दुनिया भूल गया। मौला मेरे मौला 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 मेरे मौला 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 मेरे मौला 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 मैं बंदा हूँ तेरा, मैं जाऊँ कहाँ, मैं बंदा हूँ तेरा। मौला मौला मैं बंदा हूँ तेरा, मैं जहाँ कहाँ, मैं बंदा हूँ तेरा। मेरे करीम करम कर, मैं तेरा बंदा हूँ,
کرم کی ڈال دے چادر میں تیرا بندہ ہوں مولا مولا میں بندہ ہوں. ناظرین الحمدللہ کعبہ مشرفہ کے 7 پھیرے ہمارے مکمل ہوئے اور مقام ابراہیم کے قریب رہے ہیں, نماز ادا کر رہے ہیں. بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا جب اس مقام پر پہنچتی تھی تو آپ دوڑ لگاتی تھی, چلنے کی رفتار بڑھا دیا کرتی تھی. تو اس مقام پر تیزی کے ساتھ گزر جانا یعنی دوڑ لگا کے چلنا, جس طرح یہ لوگ بھاگ رہے ہیں دیکھیں, یہاں پر اس انداز میں چلنا یہ بی بی حاجرہ رضی اللہ تعالی عنہا کی سنت عظیمہ ہے. لیکن اس بات کو ذہن نشین کر لیں, عورتوں کو اس مقام پہ دوڑنا منع ہے. ناظرین اللہ پاک کے کرم سے 7واں پھیرا ہمارا مکمل ہوا. یہ مروہ کا پہاڑ ہے, دیکھ رہے ہیں جس کے ارد گرد ٹائل لگے ہوئے ہیں. اور 7واں پھیرا ہمارا مکمل ہونے کے بعد یہاں سے ہم نکل رہے ہیں. گیٹ نمبر 25. کیا نسبت ہے ماشاءاللہ. اور 25 نمبر گیٹ کے طرف کون کون سی زیارات ہیں ہم اس کی بھی نشاندہی کریں گے. کافی قریب ہم پہنچ چکے ہیں. یہ دیکھیے, یہ جہاں سے انہوں نے بیریئر سے جس علاقے کو انہوں نے گھیرا ہوا ہے, کچھ علاقے اس طرف کے ہیں جو انہوں نے گھیرا ہوا ہے, یہ علاقہ, اور اصل یہ علاقہ ہے پورا. یہ جو دیکھ رہے ہیں یہاں پر السیدہ خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ تعالی عنہا کا مکان عالی شان تھا. میں بالکل آپ کے مکان اقدس کے اندر ہوں اس وقت. یہ وہ مقدس بابرکت سرزمین ہے جس زمین کے اوپر, جس مکان کے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی تمام اولادوں کی ولادت باسعادت ہوئی, سوائے ابراہیم رضی اللہ تعالی عنہ کے, کہ وہ سیدہ ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہا سے ہیں اور ان کی ولادت باسعادت العوالی کے علاقے میں ہوئی تھی جو مدینہ پاک میں ہے. اور اس مقام پہ سب سے بڑی بیٹی حضور کی سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کی ولادت ہوئی. سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا کی ولادت باسعادت ہوئی اسی مقام پر. سیدہ رقیہ رضی اللہ تعالی عنہا, سیدہ ام کلثوم رضی اللہ تعالی عنہا, اور سب سے چھوٹی بیٹی سیدہ فاطمہ زہرا طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالی عنہا, اور 2 بیٹے حضرت سیدنا قاسم اور حضرت سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہما ورضی اللہ تعالی عنہن کی ولادت باسعادت اسی مکان کے اندر ہوئی, جو مکان ہم آپ کو اس وقت دکھا رہے ہیں. یہ دنیا کا سب سے پہلا پہاڑ تھا جس پہ یہ عمارت بنائی گئی ہے. اس کا نام ہے جبل ابو قبیس. اسی پہاڑ پر طوفان نوح علیہ السلام جب آیا تھا تو حضرت جبریل علیہ السلام حجر اسود کو اس پہاڑ کے اوپر رکھے ہوئے تھے. یہ وہ پہاڑ ہے, اور اسی پہاڑ کے اندر ایک غار ہے جس کا نام ہے غار الکنز. اس غار کے اندر حضرت سیدنا آدم صفی اللہ علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی قبر پاک ہے. ایک روایت یہ بھی ہے اور دوسری روایت ہے مسجد خیف کے اندر ہے. اور اسی پہاڑ پر مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم جلوہ گر تھے کہ حبیب یمنی جو آیا تھا خیر برے ارادے سے, لیکن مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے سوالات کیے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جوابات ارشاد فرمائے, اور اسی کے کہنے پر, اسی کے مطالبے پر حضور نے اسی پہاڑ سے چاند کو 2 ٹکڑے کیے تھے. یہ جو مسجد ہم آپ کو دکھا رہے ہیں اسکرین پہ, دور قدیمہ کی مسجد ہے. اس کا نام ہے مسجد ہلال. یہ وہ خاص مقام پر مسجد بنائی گئی تھی, اس وقت نہیں ہے, جہاں سے حضور نے چاند کے 2 ٹکڑے کیے تھے. اور یہ جو کھڑکی آپ کو دکھا رہا ہوں میں, یہ کھڑکی کی کیا تاریخ ہے جو اکثر بسوں میں گائیڈ وغیرہ بیان کر رہے ہوتے ہیں, اس کی کوئی تاریخ نہیں ہے. وہ قذاب جھوٹے گائیڈ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ یہاں سے بڑھیا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر کچرا پھینکتی تھی.
تو یہ روایت حدیث کی کسی کتاب میں نہیں ہے. یہ جاہل جپٹ لوگ ہیں جو اس طرح کی روایتوں کو بیان کرتے ہیں. یہ روایت ہے نہیں تو روایت ہوگی کیسے؟ یہ غلط ہے. آپ اس کو نہ بیان کیا کریں اور اس طرح جو بیان کرتا ہے اس کو وہیں روک دیا کریں. اور اسی پہاڑ کے اس سمت کی طرف اگر کیمرہ میں کروں تو یہ جو بلڈنگ آپ کو دکھا رہا ہوں زوم کر کے، یہ سیدہ آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ کا مکان علی شان تھا، حضرت عبداللہ بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا. اور اسی مکان کے اندر مصطفیٰ کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت ہوئی. ربیع الاول کا مہینہ 12ویں تاریخ تھی اور صبح و صادق کے وقت مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جلوہ گری اسی مکان والے مقام پر ہوتی. اور اس بلڈنگ کے قریب سے ہوتے ہوئے اگر میں زمزم ٹاور کی طرف بڑھوں اس راستے سے جو حرم اور پہاڑ کے درمیان سے جو گلی نکل رہی، جو راستہ نکل رہا ہے، اس راستے پر اگر میں چلوں تو آپ کے سیدھے ہاتھ پہ کون سی زیارت آتی ہے میں اس حوالے سے بھی آپ کو بتاتا ہوں. یہاں پہ دیکھیں، یہ ہے گیٹ نمبر کتنا ہے؟ 14 گیٹ نمبر ہے. یہ 2 دروازے ہیں 14 نمبر کے. یہ دروازہ اور یہ ہے بواب النبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. بواب کہتے ہیں دروازے کو. یہ وہ دروازہ ہے جس دروازے سے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم حرم میں داخل ہوتے تھے. جی ہاں، جب عمرے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، 4 عمرے حضور نے کیے، 1 حج، تو 4 عمرے کے لیے حضور تشریف لائے تو انہی دروازوں سے حضور کا دخول ہوا. اور حج پہ جب سرکار تشریف لائے تھے تو یہیں سے حضور کا دخول ہوا. بواب نبی اس لیے اس کو کہا جاتا ہے. امسك لي كلك